أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. میں اللہ تعالی کی پناہ میں آتا ہوں شیطان مردود سے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللہ کے نام سے شروع جو نہایت مہربان رحم والا. تبارک الذی بیدہ الملک وَهُوَ عَلَى كُلِّ شَيْءٍ قَدِيرٌ الَّذِي خَلَقَ الْمَوْتَ وَالْحَيَاةَ لِيَبْلُوَكُمْ أَيُّكُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا وَهُوَ الْعَزِيزُ الْغَفُورُ. بڑی برکت والا ہے وہ جس کے قبضے میں سارا ملک, اور وہ ہر چیز پر قادر ہے. وہ جس نے موت اور زندگی پیدا کی کہ تمہاری جانچ ہو تم میں کس کا کام زیادہ اچھا ہے, اور وہی عزت والا بخشش والا ہے. الذي خلق سبع سماوات طباقا ما ترى